بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام دعاء امام زمان علیہ السلام ہے مومن واجب ہے بلکہ اوجب ہے امین اخ صلوات کا علیہ وعلی ابیہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنخار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینن حتا تسکنہ ورزق تاو ان وتمت اہو فیہا طویلہ یا رب محمد وال محمد صلی علی محمد وال محمد رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی یا مولا صاحب الزمان بحق جدت سیدہ یا ام المصائب یا سقائے معصومہ یا سخی علی اللہ ذکر پاک دست کے میرے بھائی دی یہ صفحہ عذاب شہی منظور و مقبول فرما رزق اچ عزت اچ اضافہ فرما گھرن تے رحمت دا نزول فرما ہر دکھ مصیبت تو محفوظ فرما خاندان اہل علاقہ دوستاں نال آباد و شاد فرما مالک ذکر پاک دے صدقے اس نگری نو اس دھرتی نو تا قیامت آباد و شاد فرما مالک ذکر پاک دے صدقے جڑے بے اولاد بیٹھن حیات والے پتر عطا کر بے جرم قیدن قید چوں رہا فرما میرے والد سمیت تمام نصیحت کامل عاجل عطا فرما میں حقیر سمیت تمام حاضرین دے گناہ معاف فرما مالک چودن دی مودت نصیب فرما او تک کہیں کماؤت نہ دے میں جب تک چودن دا زوار نہ بنا میں مالک مجاہد عباس صاحب نو ملک دا ذاکر بنا بھرامن دے جوڑ سلامت رکھ زبان چسر و تاثیر فرما سارے لکھن دی ہک دعائے مالک سارے آخری وارث حجت قائم ولی الاس ہادی کائنات بقیت اللہ دا جلد ظہور فرما سرکار دی زیارت نصیب فرما سائیاں دے بیڑے وسن گھر آبادوں میں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج قائم آل محمد مہربانی چکرو بلا فصل دے منن لیو موسم بڑا پیارا بن گئے جنت دا ماحول ہے تے پچھلے ورا تھوڑا جے میں نیڑے نیڑے تھی آؤ تاکہ ذکر دی رونق ودے تھوڑے ثواب وچ اضافہ تھی وے لالا تساں آندے وے پاسے والے تھوڑا جگہ تھی آؤ تسی مہربانی کرو بھائی آؤ حال میں سونا ہے شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار ذکر میں شروع کر دیتا ہے تے لفظ غیر حاضر میں نہیں آکھ سکدا جڑے اے بیٹھے ہو تسا حاضر ہو ٹھیک ہے نا جی بابا جی دعا فرمائیو شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار وطن لا تساس نہیں جنگل پہاڑ کہتے ہیں ناد علی علی مشکل میری کو حل کر مشکل کشا علی اچھا بھائی اگر کچی دا مرکز آزاداری دا اگر نعرہ ایویں چنگا ہے جویں تساں لائے نہیں اجا نہیں رلے بندے نا نہیں رلے اے فٹ ہاں اللہ کیا بات ہے سہی اسا جگا دیتا ہے نا کیا بات ہے
فٹن سلوات اتنی بلند پڑھو جتنا ذہن اہل بیت دا مقام بلند ہے. یہ سلوات اچھی پڑھی ہوئے سلوات بھائی بھی اچھی پڑھو جتنا ذہن صرف حسین بلند رکھتے ہو. نعرہ تکبیر چودن دے خالق دے نام ہے پوری طاقت نال نام چاہو. نعرہ تکبیر پچھلے بھائی تسے بولو نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, ختم قرآن دا ثواب ہے نام علی چاونا نو ہاتھ بلند چا نعرہ حیدری وال حیدری وال حیدری پنجواں نعرہ نو ہاتھ بلند پوری طاقت نال حیدری حسینیت یزیدیت محمد والے محمد دشمن تلانت پاک بی بی سیداد دشمن تلانت امام زمانہ دے منکر تے لانت جیڑا لانت نہ کرے اس تے بھی لانت باواز بلند صلوات اللہم. ادب دی دھرتی ہے تے ادیب چہرے شریف بندہ ذکر تے شریف عزادار. اجازت دیو عرش دے واسیاں دا ذکر میں اس فرش آزاد تے ادب و حیا دے نال شروع کروں. یہ پروگرام سے میرا دل ہی محلہ تھوڑا جہاں جگہ ہے گل میں شروع کر دیتی ہے انتظار کرامنی نہیں. ایک روبائی سنو جیڑا میرا ویر دے میں ہر ممبر تے عرض کرتا روبائی لکھی ہوئی ہے غلام حسن سمر مرحوم دی سارے کوڑلے حاجی شاہ دے بہت بڑے شہر ہیں انہوں بابا جی کو روبائی لکھی ہے امام زمان علیہ السلام دی عظمت دی وطن علیہ تھوڑے حوالے پیا کرے نا اس مرحوم لکھا کر کے وضو میں زبان سے کہوں یا علی مدد. سبحان اللہ جڑے یا علی مدد آدے ہو تو بولو نا کر کے وضو میں زبان سے کہوں یا علی مدد خالق کے ہر مقام پہ کہوں یا علی مدد. اگے آدھے سمر میری دعا ہے دکھائے خدا وہ دن کہڑا جب میں خود صاحب زمان سے کہوں یا علی مدد. ہاتھ ہو جے زندگی ہو اللہ سلامت رکھے جی مولا زندگی کرے ولا پڑھوں ولا پڑھا فرنٹ والے سارے حکم رہندے ہو کر کے وضو میں زبان سے کہوں یا علی مدد اور خالق کے ہر مقام پہ کہوں یا علی مدد. اگے دے سمر میری دعا ہے دکھائے خدا وہ دن کہڑا جب میں خود صاحب زمان سے کہوں یا علی مدد. واہ یا اچھا یہ پاسے والے یہ جڑی تھوڑی جھاگ خالی پی ہے نا یہ میں لکھ دینا اتنا پوری کشے کو نہیں پی پوری تسلی کرائیں اگر دیو یار میں قصیدہ پڑھتا پیا ٹھیک ہے نا جی. ہے پروگرام اچھی سلوات پڑھو سر کیڑا نہ پڑھی سی سور میرا ٹھیک نہیں یہ قصیدے واسطے سور دا ہونا فٹ ہے کھولو آن گولو آئے تو قصیدہ ہو بیڑے نبی دے بابا جی عزیز پیارے تے میرا لالہ بھرا ہے فدا حسین یہ قصیدے واسطے بندے دا فٹ ہونا ٹھیک یعنی فٹ ہوئے تو بندہ پڑا رہے قصیدہ لیکن میرانی صاحب میں جی میں بندہ ترلا کریں دے میں تن مریں دے بندہ یار جب تک جی ان شاء اللہ تو سا نال ہوئے تک کوشش تھی ویسی مولا کرم چکر سے میں پڑھا آج تو دو سال پہلے ہے دو سال تھی گن پڑھی کو نہیں می تو بلا آج پڑھ دے پہ سہی کرم کرے سے تو قصیدہ ویسے ای میلے ٹھاندہ ہے بجن یقین ہاں ہے وہ ای ٹائم دے تو ٹھاسی ای سونے موسم اچ سونا لگ سی ایسے میں جنہوں کو ای ٹائم اچ
جنت دے ماحول وچ کائنات دے نظم الثقلین علی دی شادی دا قصیدہ سناواں ایسے تے بد نہ بولن تے بد مقدر دی بات ہے. پچھلے اے پروگرام چلو بولیں دے نیوے ہاتھ کھولو چاہے اچھی سلوات پڑھو بسم اللہ پڑھو پڑھو خیر بھائی روبئی پڑھتے پہ تھوڑی حاضری علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے فلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے فلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے جو رکھ کے بک سے علی پڑھتے ہیں نماز اس شخص کی شکل پر لعنت نماز کرتی جیو سید جیو جیو سید کیا بات ہے بابا زندگی ہوئی تری بہو وڈی ڈیوٹی لکھی گئی ہے ہوں تھوڑی ڈیوٹی ڈبل ہے پڑھن دی بھی سنن دی بھی زبان سے بھی میں نا کیا بات ٹھیک ہے او بسم اللہ بابا بسم اللہ پہ لبدا ہے اللہ کا نام منو یار کوئی بولو مت اتنا نہ ہوئے اتنے ہی دیکھو قصیدہ اوزی میں لائے جڑا میں دو سال تھی گئے چلو میں کوشش میں کرے نا یاد آوے سی پڑھوں قصیدہ دعا فرمائے صبح بھائی ہوئے ویڑ نبی دے جنی علی دی آئی جب تک تھوڑے ذہن اتھا نہ ہو سن نا میں ایو لفظ آخرا سکوں تو سب میرے نال سفر کر سو تو میں اگا ٹر سا ویڑ نبی دے جان علی غالباً 2014
بکر بستی سیال دو محرم آئی تو میں یہ قصیدہ شروع کیتا جیلے میں استعیتی آئے نا جی وہ جڑا اگلا مصرع او غلط لکھا پیا ہوں میں اتھا ٹنگا کھڑا دید کیتی ہم کاپی دو گو مصرع غلط ہوں چھڑے نہ تک ہوں سارا کھاتا جی اب فنش میں دے مجمع او تک میں اتھی ٹنگا ہی کھڑا میں گئی یا علی کرم کر ذہنی سوچا پتہ ہی نہیں لگا لائن فٹ تھی گئی ٹھیک ہے جی لیکن ہوں فٹے ویڑ نبی دے جن علی دی آئی اوے ویڑ نبی دے جن علی دی آئی آدم نوں نے سر بنا ویڑ نبی دے جن علی دی آئی گل اگلی ہے اگر میں اس دھرتی تے کھڑ کے وطن نہ لوں بابا جی اس شیر دی وضاحت کراں میری کمزوری ہے سلجا مجمع آخری سطر تے پیارے جی سطر آسیا مریم چار بزرگ میرے نال آسن تیرے پانچ دا سٹ مکمل تھی گیا تھوڑا ٹھیک ہے نا سر کیا دس ولا پڑا کھڑا اتھائی آ جان کھڑا اتھائی ذہن مرا اتھائی فٹے ٹھیک ہے جی جی انشاءاللہ وہ قصیدہ بات کھول رہے ہیں وہ مصرا زبانی تا آندا نہیں تری منے نا جڑی شمن واؤ منے سا حیدری آسیا مریم حوا آیا حیدری آسیا مریم حوا آیا
لگتا ہے سور والا لے سند والا کش الگ سیا موقع تے میں پچھلے سال بابا جی 10 جون تے برسی آدھے نا بابے احمد بھٹی دی ٹائم میں کتنے ڈو دا تے گرمی اتنی ہوئے نا سو اچھا پچھو سارے ذاکر تو سو جی ذاکر سارے بھٹی برادر سارے اگوں تیر چاچا منظور بھائی کیسر میں کہ بھائی کیسر گالی میں یہ ٹائم میں ڈو دا تے گرمی ڈاڈی ہے میں کہ جڑے پڑھ گئے نہ انہوں کو پتا نہ تو جڑے پچھو بیٹھے انہوں کو پتا بھی ات ویلے پڑھی سی کیسے ٹھیک ہے نا جی قصیدہ یو شروع کی تم تے گلاں یہ ہیں جڑا تو آدا بیٹھے جو والا ٹھیک ہے نا میں 70 والا پڑھدا آسیا مریم ہوا بابا جی قصیدہ جناب فضا سلام اللہ علیہ دی عظمت یہ پروگرام بابا جی ذات دی نوکر نہیں ٹھیک ہے نا بلکہ دنیا دی عام عورت بھی نہیں اپنے ملک دی شہزادی میں قدر دانت کھڑا پڑتا ان 17 دی داد میں کوئی تھا نہ مل سکتا کیڑے مقام تے مل سکتا اپنے ملک دی بھائی جی بادشاہ دادی ریت چھوڑی اس ملک چھوڑس خیش قبیلہ چھوڑس اگلی گل اولاد چھوڑی اس جی بولنا عبادت سمجھ دے اولاد چھوڑی اس نالائن اپنی نو تخت رکھ کے دروازے سیدہ تیا کے نوکرہ سرائس خادمہ سرائس بہنی سرائس کنیز سرائس نیت جو پسند ہے یہ جڑا اللہ دے حکم دے بغیر نبی بلیندہ نہیں اوہ نبی سر دے ہتھ رکھ کے آدھا کھڑا ہے آگئی فضا دی آئے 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 نا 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 انج لطف نہیں آ رہا ہے لطف نہیں آ رہا ہے اگر تو کیا بات ہے حیدری پچھلے اگر اتھو نام چاہوں نا مین روڈ تک نعرے دی آواز ویسی کوشش کروں آنے کا میری اکھی دیکھیں تو سا نعرہ سناؤ اپنے حصے دا زندگی ہو بجڑا زندگی ہوئے ہمت کیتی وچار اے نال بیا رل گئے تیرے انشاءاللہ
میرے دل ہے چنڈ میرے روزہ دار بھی رہا جگہ بس دروازے سید آدھے جو آئی تے آل محمد نے زوار صاحب اختیارات کتنے نہیں دے ہوں دا نام ہے قصیدہ پڑھی ہے قصیدہ چاچا ہے دعا بابا جی دعا فرمیسو سلوات کو جی پڑھو سارے مہربان بزرگ سید نظردار سید ادب دیے جا فضا تکتی وفا فضا چنگا پڑھتا پائے لیکن پچھلے نہیں بولیں دے پائے گل ہونے کی تو سب سمجھ آئیے بھائی جی جو بچڑے بتول دے ہن انہاں دیوی اے محافظا بیٹھے ہو جی میرے نال روائے جے منشاہ لیو میں اگر این دھرتی تے کھڑ کے شاہ جی وضاحت کراں مصرے دی یہ میری کمزوری ہے آخری موالی تک تو جو ہاں بھائی من لینا میں حبش دی ملکہ رانی ہائی فرشاد ات ویلے کچھ تے اے معیار نہ دا اے میں سمجھو نہ تے سائیاں دا کر اے حقیقت دا کھنا جی من لینا میں حبش دی ملکہ راندی ہے پرچاہت من لینا میں حبش دی ملکہ راندی ہے پرچاہت ملکہ حورا ولیا کی تے فرشا تو ارشاد ملکہ حورا ولیا کی تے فرشا تو ارشاد جو قید ذکر ذات بلندو نند قید سر ہم دائے علمت ہاتھے جمن شاہ لے جو دا ذکر سر ہم سی انہاں قبر جی سر ہم سی ملکہ حورا ولیا کی تے فرشا تو ارشاد ملکہ حورا ولیا کی تے فضا
ਮਿਆਰ ਲਵਾਏ ਜਵਾਬ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਮਿਲਾ ਕੱਚੀਆ ਲਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਦ ਅੱਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਾਦ ਇੱਕ ਦਾਦ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਹੈਦਰੀ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਦ ਦਾ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਅਕੀਦਤ ਹੈ ਜੋ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਤਸ਼ਰੀਫ ਕੀ ਨਾਮ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਹੁੰਦੇ ਸ਼ੱਕ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਖਦਰਾ ਉੱਤੇ ਇਸਮਤ ਬੀਬੀਆਂ ਤਤਹੀਰ ਦੀਆਂ ਫਲੀਆਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਆਉਂਦੀਆਂ ਔਰ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਸਲਾਮੁੱਲਾ ਅਲੈਹਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਨਾਂ ਦੀ ਬੀਬੀ ਮਕਾਮ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬੀਬੀ ਆ ਕੇ ਬਹਿੰਦੀ ਕਿੱਥੇ ਹਾਏ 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 ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੀ ਉਹ ਬੋਲੇ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਤੇ ਅਲਮ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਅਲ ਮੁਹੰਮਦ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਾ ਦੀ ਓਮਨ ਆਖਰੀ ਮਵਾਲੀ ਤੱਕ ਤੋਜੋ ਹਾਂ ਬਈ ਖੁਲਦ ਬਰੀਨ ਤੂੰ ਆਦੀ ਹੈ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਦਰਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ ਸੱਤਰ ਅਗਲੀ ਵਤਨ ਨਾਲ ਬੋਲ ਪਏ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਗਲੀ ਸੱਤਰ ਕੋ ਇੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਵਣੀ ਹੈ ਖੁਲਦ ਬਰੀਨ ਤੂੰ ਆਦੀ ਹੈ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਦਰਲ ਖੁਲਦ ਬਰੀਨ ਤੂੰ ਆਦੀ ਹੈ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਦਰਲ ਓ ਮਜਲਸ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਂਦੀ ਹੈ ਪਾਕ ਅਲਮ ਦੇ ਤਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮਜਲਸ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਂਦੀ ਹੈ ਪਾਕ ਅਲਮ ਦੇ ਤਲ ਓ ਮਜਲਸ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਂਦੀ ਹੈ ਪਾਕ ਅਲਮ ਦੇ ਤਲ ਬਣੇ ਦੇ ਹੈ ਜਜ਼ਾ ਫਿਜ਼ਾ ਬਣੇ ਦੇ ਹੈ ਜਜ਼ਾ ਫਿਜ਼ਾ ਬਣੇ ਦੇ ਹੈ ਜਜ਼ਾ ਫਿਜ਼ਾ ਸਿੱਖੇ ਦੀ ਵਫਾ ਸੁਲਤਾਨ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਮਰਹੂਮ ਅਹਿਮਦ ਬਖਸ਼ ਭੱਟੀ ਜੰਗੀਰਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਲੁਕਾ ਬੈਠੇ ਦਿਓ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਖਰੀ ਕਸੀਦਾ ਆਖਰੀ ਮਿਸਰਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਪੜੋ ਸਲਵਾਤ ਹੋਈ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮਿਸਰਾ ਪੜਦਾ ਬਾਸੂ ਤਿਆਰ ਰਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਹੁਣ ਸ਼ੇਰ ਢੇਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਲਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮੁਜਾਹਿਦ ਅਬਾਸ ਦੀ ਇਸ ਤਾਂ ਲਮਤ ਆਏ ਮਾਲਕ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਤਾਂ ਦੇਵੇ ਤੇ ਹਿੰਨ ਵੀ ਸਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਹਾਂ ਯਾ ਅਲੀ ਵਾਰਿਸ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਪੜੋ ਸਾਰੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਸਾਰੇ
Thank you.
ਪਿਛਲੇ ਥੱਕ ਗਏ ਨਹੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਾਕਰ ਅਹਿਲ ਬੈਤ